أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے ساتھ ایمان لانے والوں کو طوفان کے موقع پر کشتی میں سوار ہوتے وقت یہ دعا پڑھنے کا حکم دیا تھا. بسم اللہ مجریہا ومرساہا ان ربی لغفور رحیم. بسم اللہ مجریہا ومرساہا اللہ ہی کے نام پر ہے اس کا چلنا اور اس کا ٹھہرنا، بے شک میرا رب ضرور بخشنے والا مہربان ہے.